बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला ने सूरत रहमान में हमारे लिए ज़बरदस्त किस्म की चीज़ें जो है बयान की है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं ज़वात अल अफनान। ज़वात अल अफनान का मतलब ये है, अफनान का मतलब समर। समर मीन फल। फल जो है बाग बगीचों में लगते हैं। देखिए इतने ज़्यादा फल है, आम है, अमरूद है, केले हैं, खुबानी है, आलू बुखारा है, अंगूर है, इनके बागात हैं ज़बरदस्त किस्म के, और ये सारे शफा का बायस है। ये सारे शफा का बायस है, हमारे लिए ये खुराक का बायस है, हमारे लिए ये नेमतें हैं। पाबिया लाए रब्बी कुमा तो कज़ीबान, अल्लाह की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। ज़वात अल अफनान, कि मैंने तुम्हारे लिए सम्राट के बागात, एक बाग नहीं बागात लगा दिए, फलों के बागात लगा दिए, तुम्हारे लिए फल पैदा कर दिए। इसके कई मतलब जो है मतलब निकाल सकते हैं। पुराने पाक जो है वो बहुत ज्यादा दो मैनी अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। जब भी हम बात करते हैं सम्राट, समर से जो है इसका जो है वो फल, यानी कि हमें जो अच्छे कामों के फल मिल रहे हैं, ये भी हम कह सकते हैं। जो लोग अच्छे काम करते हैं, अल्लाह ताला उनको जो है वो इनाम के तौर पर फल अदा करते हैं, और फलों में अल्लाह ने जो है वो गज़ा और शफा दोनों रखे हुए हैं। ढूंढने वालों के लिए निशानियां हैं। तो हर फल के अंदर, हर फ्रूट के अंदर, हर जो है ये उसके अंदर जो है फलों के जितने बागात हैं, अल्लाह ताला ने उनके अंदर जो है बहुत बरकतें, फरवानियाँ और हमारे लिए जो है ये नेमतें रखी हुई हैं, और बहुत दस नेमतें अल्लाह की। और अल्लाह ताला जो है ये हमारे लिए बहुत गफूर रहीम है, हमारे लिए रिज़्क पैदा करने वाले हैं, रज़ाक है, हमारे वहाब है, हमारे लिए जो है सब कुछ है, हमारे अजीज है, हमारे दोस्त है, हमारे शारक से ज्यादा करीब है। और वो चाहते क्या है, हमारा अल्लाह खालिक जो है वो चाहता क्या है, इसलिए हमें पैदा किया कि तुम मेरे बंदों की जब तुम जो है वो खिदमत करोगे तो मैं तुम्हें याद करूंगा। खिदमत खलक जो है ये बेसिक जो है वो बहुत जरूरी है। तो उसके सम्राट, खिदमत खलक के ही सम्राट आप देख लें। जब आप कोई भी नेक काम करते तो अल्लाह ताला उसको जो है वो अजर खुद देते हैं। कल अल्लाह ताला ने खुद फरमाया, कल भी जो हम बात कर रहे थे, ट्रस्टीज ऑफ अल्लाह। कल जो नेक काम करते हैं वो ट्रस्टीज ऑफ अल्लाह है। तो अल्लाह की जो है ये उनको मिसयूज ना करें, तो फलों को भी मिसयूज ना करें। तो ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमतें हैं हमारे मुल्क के अंदर। इतनी प्यारी खुबानी है, इतना प्यारा सेब है, इतने प्यारे जो आजकल सदरी आम, इतने प्यारे आम है, बागात है, सम्राट है, हजारों की तादाद में बागात और सम्राट पैदा किए हुए हैं। हम हमारे लिए जो है ये पाबिया लाए रब्बी कुमार तजबान, अल्लाह की कौन कौन सी नेमतों को तुम जितलाओगे। ये सारी अल्लाह की नेमतें हैं, तुम्हारी आँख, तुम्हारा कान, तो तुम्हारी जो है वो हर चीज जो है ये अल्लाह की नेमतें हैं। तो इनका जो है हमेशा शुक्र गुजार रहे, और जो है हमें फ़ायदा उठाना चाहिए अल्लाह ताला की जितनी भी नेमतें इनसे, इनके सम्राट को भी हासिल करना चाहिए और सम्राट को खाना भी चाहिए। मतलब दो इसके मानी है। एक तो समर मीन, इसके जो है वो अफाल और ख्वास और इसके जो है वो फल जो है वो हमें मिलते हैं। और समर्स का मतलब ये है कि हमें जो नतीजा भी इसका मिलता है। अफनान जो जू मैंने अल्फाज है, इसमें जो है बहुत कुछ छुपा हुआ है, अगर इसकी तशरीह करें तो ये खत्म ही नहीं होता। इतना बड़ा लफ्ज अल्लाह ने इस्तेमाल कर दिया यहाँ पे। बागात, हजारों जो है फ्रूट,
हर किस्म का फल इसमें आ जाता है। अफनान अफनान, फलों के बागात, सब्जियों के बागात, और सब कुछ इसमें आ जाता है। अफनान, ज़वात अल अफनान, कि मैंने जो है तुम्हारे लिए सब्र पैदा कर दिए, तुम्हारे लिए बागात पैदा कर दिए। एक एक चीज को आप जहाँ बेर को देख लें, आप जहाँ खजूर को देख लें, खजूरों के बागात, सुभान अल्लाह, अजवा खजूर की नेमतें, जामुन की नेमतें, अल्लाह अकबर, इतनी इतनी बड़ी नेमतें, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये जितनी भी नेमतें हम उनका शुक्र अदा नहीं कर सकते। तो ये सारी अल्लाह की नेमतें जो हमारे लिए पैदा की है। शहतूत है, कहीं जो है वो मतलब कि हर किस्म के हमारे लिए ऐसे मेवाजात है जो हमारे गोशे के सूरत में मुंह में आएंगे। उनका जो है जायका ना किसी ने चखा होगा, ना ही देखा होगा। सुभान तेरी कुदरत को, सुभान तेरी कुदरत को, सुभान तेरी कुदरत को, सुभान तेरी कुदरत को। इसी में दवा भी है, शफा भी है, और इसी में सब कुछ इस समरात के अंदर है। और इसका समर भी हमें मिलता है। समर भी कि जो लोग सब्र करते हैं उनको अल्लाह ताला उसका सब्र भी देते हैं। तो बहुत शुक्रिया। तो आज हमारा टॉपिक है, उसी टॉपिक को हम आगे लेके चलते हैं जी। हेल्थ फिजिक्स के बारे में हम थोड़ा सा जानते हैं। ये सेहतमंद अवाम पब्लिक के लिए कम अज कम मकदार में रेडिएशन की हिफाजत के लिए पेशा को ज़ाहिर करती है, यानी कि ऐसे पेशावर यानी कि ऑक्यूपेशन को ज़ाहिर करती है। फिजिक्स वो तरीकाकार है जिसके अंदर एक पेशावर जो है वो रेडिएशन वाला जो है रेडियोग्राफर जो है वो अपने आप को भी प्रोटेक्ट करता है और अपने मरीज को भी प्रोटेक्ट करता है। हम आज जो है प्रोटेक्शन के बारे में बात करेंगे कि हम जो है वो रेडियो एक्टिव से जो है वो कैसे प्रोटेक्ट रह सकते हैं, खुद भी जो रेडियोलॉजिस्ट होता है वो भी कैसे प्रोटेक्ट अपने आप को रख सकता है, और अपने मरीज को भी जो है वो कैसे बचा सकता है। रेडियोग्राफी जो है वो बेहतरीन शोभा है, लेकिन इस जो अनपढ़, जाहिल और गंवार लोगों के हाथों में आ गया है, जिसने इसका जो बेड़ा गर्क कर दिया है। और हमारे खुद अवाम ने जो है वो, हमारे एक दोस्त है बड़े प्यारे, तो उनको अल्लाह ताला ने पिछले साल उनकी शादी हुई, तो अभी उनको अल्लाह ताला ने करम किया है। तो वो जो है वो तीसरे दिन मेरे पास अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट लेके आ जाते हैं कि मैंने जनरल अस्पताल से करवाई है, मैंने राबिया ट्रस्ट से करवाई है, मैंने फलाह हॉस्पिटल से करवाई है, मैंने फलाह हॉस्पिटल से करवाई है। कभी वो एक्सरे लेके आ जाते हैं, कभी वो ये लेके आ जाते हैं। मैंने उनको समझाई ये बात कि भाई आप मेंटल रिटार्डेशन हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो वो इस चीज को नहीं मानते। वो कहते हैं कि अब कितना बड़ा हो गया। मैं कहता जब बड़ा होगा आएगा तो बड़ा हो जाएगा, ऐसी कौन सी बात है। लेकिन वो इन चीजों से बाहर नहीं आते, कभी अल्ट्रासाउंड करवाते, कभी जो है वो एक्सरे करवाते। तो अल्लाह उनको हिदायत दे, हम तो यही कह सकते हैं। तो कार्डिल के असूल जो है रेडिएशन के मुतल्लिक जो है तो कैसे हम बच सकते हैं। ये कार्डिल एक साइंसदान था जो कि पहला साइंटिस्ट जो है जिसने रेडिएशन से जो है मुतल्लिक कुछ चीजें जो है दरियाफ्त की और जो है हमारे लिए जो है वो नई राहें खोल दी हमारी हिफाजत के लिए, एक टेक्नोलॉजिस्ट की हिफाजत के लिए, एक रेडियोग्राफर की हिफाजत के लिए जो है वो ये एक नई राहें जो है वो खोल दी। ये वो तरीकाकार है जिसमें कम अज कम रेडिएशन आवाम और रेडिएशन मुहैया करने वाले शख्स को कम अज कम नुकसान पहुंचाए। इस तरह से जो है वो न्यूक्लियर कारगन गुजारी को मद्देनजर रख कर इसका तरीकाकार जो है वाज़ेह किया जाता है, जिसमें वक्त वक्त मीन टाइम, फासला मीन जो है डिस्टेंस, और जो है शेडिंग इफेक्ट को जाना जाता है। यानी कि उसके जो गिरने की जितनी भी जो उसके हमने उस दिन रेस वेव्स को पढ़ा था, उसकी जो शेडिंग है मतलब ऊपर से नीचे गिरने की जो अफादियत है, उसकी एफिशिएंसी है, उसको जो है मद्देनजर रख के जो है हम इससे जो है वो इस तरह का तर्ज अमल अख्तियार करते हैं कि हम जो है ये मद्देनजर रख के इस तरह का तर्ज अमल अख्तियार करते हैं कि रेडिएशन जो है वो किसी भी मरीज को, टेक्नोलॉजिस्ट को, रेडियोलॉजिस्ट को और जो करने वाला है उसको भी नुकसान ना पहुंचाए। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। शेडिंग इफेक्ट इसका बहुत ज़्यादा होता है। इसकी वेव जो है वो इस तरह से बहती रहती है, तो ये दीवार भी पार कर जाती है, दीवार के पार भी इसके श्राप होते हैं। और 1 घंटा तक जब रेडिएशन हम देते हैं ना, मतलब एक्सरे करते हैं, 1 घंटे से लेके जब 24 घंटे तक जो है वो उसके साथ जो है वो रेडिएशन के घूमते रहते हैं।
اس कमरे के अंदर जहाँ पे एक्सरे किया जाता है 24 घंटे तक, रात को अगर कमरा बंद भी कर दिया जाए तब भी रेडिएशन के असरात जो है, इतने खतरनाक असरात है इसके, और ये रेडिएशन कम नहीं होती। यूं जो उसका फासला ज्यादा होता जाता है तो उसके जो है वो असरात जो है वो कम होते जाते हैं। लेकिन बिल्कुल करीब जो होते हैं लोग, वो जो है वो ज्यादा मुतासर होते हैं, उनको ज्यादा मुतासर होने के चांसेस जो है वो होते हैं। इसलिए जो है वो रेडियोग्राफर को भी जो है वो बहुत ज्यादा चांसेस है ट्यूमर होने के, ट्यूबरक्लोसिस होने के, और ये कैंसर होने के, मेंटल रिटार्डेशन होने के, और बहुत ज्यादा जो है वो इस तरह के जो है वो प्रॉब्लम जो है वो होने के चांसेस होते हैं। तो इस तरीके से सलाहियत को जो है हम जान सकते हैं। इसमें बराबर की जो है वो हम बोनस इस्तेमाल करेंगे, यानी कि ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे जिसमें जो है रेडिएशन को जो है वो कम से कम जो है वो डालेंगे। इसमें असल में जो है ये काबिल इस्तेमाल जो होता है, मतलब जो रेडिएशन जो बिल्कुल ज़रूरी होता है वहाँ पे करवाया जाए। ऐसे ही जो है ये तीसरे दिन जो है वो अल्ट्रासाउंड उठा के जो है कोई ज़रूरत भी नहीं होती, तो तीसरे दिन जो है ये रेडिएशन का जो है एक्सरे करवा लें, सिटी स्कैन करा लें, एक्सरे करा लें, सिटी स्कैन करा लें। तो ये तीसरे दिन जो है वो हड्डी जुड़ रही है, तो आप उसको बार बार जो एक्सरे कराने से वो आपके कहने से नहीं जुड़ेगी। बूढ़ों को 3 माह लगते हैं हड्डी जुड़ने में। फीमर बोन या कोई आपका रेडियस कोई भी आपका बोन टूट जाता है, वेब टूटते तो कम से कम जो है वो 1 हफ्ता से लेके जो है वो 25 दिन तक उसके लगते हैं। जितनी उम्र ज्यादा होगी उतनी ही देर से जो हीलिंग होगी, और जितनी उम्र कम होगी उतनी तेजी से हीलिंग होगी। बच्चों की हड्डियां बहुत जल्दी जुड़ जाती हैं, जवानों की हड्डियां उससे कम जल्दी जुड़ती हैं, और बूढ़ों की हड्डियां को उसमें कैल्शियम ही नहीं होता तो बहुत देर से जुड़ती है। तो इसलिए बार बार एक्सरे करवाने से जो है आपकी हड्डी जुड़ नहीं जाएगी, बल्कि आपकी हड्डियों के अंदर वो एक्सरे चले जाएंगे और बहुत ज्यादा जो है वो नुकसान होगा। तरीकाकार को अपनाकर हम जो है तशखीसी मकासद के लिए जो है वो रेडियोग्राफर को जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। ये नहीं कि जो है सिर्फ हम तशखीसी मकासद के लिए इस्तेमाल करें, ये नहीं कि तशखीसी मकासद के बगैर भी ये हम कर ले जी, चले जी पता कर लेंगे हमारी उम्र अब कितनी हो गई है, बच्चा अब कैसा है, किस तरह का है, और ये इसको जो है वो अब क्या है, मतलब की जो है पोजीशन किस पोजीशन में है। तो ये जो है बहुत ज्यादा नुकसानदेह चीजें हैं। तो इसलिए हमें गौर करना चाहिए इन चीजों पे, और बगैर जरूरत के जो है कभी भी एक्सरा जो है वो नहीं करवाना चाहिए। इंतहाई जरूरत के मुताबिक अगर आपको सही नजर आ रहा है, सही बात का पता चल रहा है कि फीमर फ्रैक्चर है, कंपाउंड फ्रैक्चर है, या मतलब रेडियस फ्रैक्चर है, अल्ला फ्रैक्चर है, जो भी आपकी जो है ये मतलब रिब्स फ्रैक्चर है, वर्टिब्रा फ्रैक्चर है, इनोमिनेट बोन फ्रैक्चर है, किसी जगह पे फ्रैक्चर है, वहां से तो हमें अंदाजा हो जाता है, दर्द से अंदाजा हो जाता है। तो हमें जो है ये पता चल जाता है कि ये जो है वो इस तरीके से हम अंदाजे से देखते। तजर्बा भी तो एक चीज होती है, 45 साल के तजर्बे में हमें ये भी नहीं पता चला कि ये जो हड्डी टूटी हुई है नहीं टूटी हुई, तो फिर ऐसी प्रैक्टिस का क्या फायदा है हमें। तो बगैर एक्सरे के हम ना तशखीस कर सके, तो ये जो है कम से कम वक्त सबसे पहली बात ये है। तो हमें जो है ये हमेशा ये क्या करना चाहिए, कम से कम वक्त जो है वो एक्सप्लोर देना चाहिए। तो एक्सप्लोर का वक्त जो है वो 10 सेकंड है, 1 सेकंड से लेकर जो है वो 2 सेकंड तक एक्सप्लोर का वक्त है। हमारे यहाँ पे क्या जी आधा आधा मिनट जो है 2-2 3-3 मिनट 5-5 मिनट तक एक्सप्लोर दिया जाता है। तो जब 5 मिनट एक्सप्लोर देंगे तो बड़ा गर्क हो जाएगा उस बंदे का जिसने एक्सरे करवाना है, जिसने करना है उसके ऊपर भी कितनी रेडिएशन आ जाएगी। वो लेड शीट पहनते नहीं, शीशे के पीछे जाते नहीं, तो वहां पे जो है खड़े होकर जो एक्सरे शुरू कर देते हैं। तो इसमें जो है ये टाइम जो है वो एक्सप्लोर का मतलब ये है कि इसमें है जी एक्सप्लोर टाइम इनटू जो है वो एक्सप्लोर रेट। तो अगर आप जितना एक्सप्लोर देना चाहते हैं उसका जो टाइम और एक्सप्लोर रेट को जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो टोटल हमें जो है वो एक्सप्लेन का पता चलता है कि हमने कितना वक्त और कितना जो है एक्सप्लोर जो है वो कम से कम दिया है। मिसाल के तौर पर इसमें अगर 4 GY जो है वो एक्सप्लोर हम देते हैं आमतौर पर, जिसके अंदर स्पेक्ट्रम जो है वाक़ होता है। फर्ज करें कि हमने जो है वो 2.3 MGY गैगा जो है, या जिसको हम ये कह लें कि 230 MR/h जो है, ये फी घंटा जो है हमने इसको एक्सप्लोर दिया है।
اور اس میں جو ہے کم از کم 36 منٹ چلے تک جو ہے یہ ایکسپلور ہوتا رہا ہے. تو اس میں ٹوٹل جو ہے وہ کل پیشہ ورانہ جو ہے وہ ایکسپلور کتنا ہوگا. تو یہ جو ہے وہ ہم کریں گے اس طرح سے جو ہے وہ 2.3 mg جگہ اس کو جو ہے ملٹیپلائی بائی 36 منٹ اور ڈیوائڈیڈ بائی 30 منٹس. تو اس کو جو ہے ایم سے ڈیوائڈ کریں گے تو ہمارے پاس جو آ جائے گا 1.38 ایم جی ایچ جو ہے یہ آ جائے گا. یہ کم از کم وقت جو ہے ہمارے پاس جو ہے یہ موجود ہے جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہمیں جو ہے یہ موشن کے برابر جو ہے یہ ہمیں پتہ چل جائے گا. کم از کم وقت جو ہے ہمیں جو ہے بالر کی مدد سے جو ہے ہمیں جو ہے وہ پتہ چل جاتا ہے. اسی طرح سے جو ہے فیروسکوپی کے لیے جو ہے ہمیں مریض کو جو ہے وہ کم از کم وقت جو ہے وہ دینا کی ضرورت ہوتی ہے, جس میں جو ہے ریڈیوگرافر کے کمر کے اندر جب جائیں تو کم از کم وہ علاقہ جس کے اندر جو ہے وہ ریڈیشن ہو رہی ہے اس میں جو ہے وہ ریڈیو گرافر جو ہے اور جس کے اوپر جو ہے شوائیں ڈالنی ہے ان کے اندر کوئی کنٹرول نہیں ہوتا. اس لیے جو ہے وہ ریڈیوگرافر کے اندر جو ہے یہ بہت زیادہ جو ہے یہ مسئلہ جو ہے بن جاتا ہے. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جو فریکوینسی ہوتی ہے ہم اس کو سیٹ نہیں کر سکتے. فریکوینسی ہم زیادہ کر لیتے ہیں یا کم کر لیتے ہیں ایکسپلور, جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہم منٹوں کے حساب سے زیادہ دیتے ہیں یا کم دیتے ہیں. تو بعض اوقات جو ہے ہم آن آف والا سوئچ جو ہے وہ باہر لگا دیتے ہیں پھر اس میں جو ایکسپلور دینے کے بعد ہم جو ہے اس کو سیٹ کرنے کے بعد مشین کو ہم آن آف والا سوئچ جو ہے وہ باہر لگا دیتے ہیں تاکہ جو ہے وہ ٹیکنالوجسٹ کو یا ریڈیوگرافر کو جو کم نقصان پہنچے. جس کا اگر ایکسپلور ہونا ہے اس کو تو چلو نقصان پہنچ رہا ہے لیکن باقی تو دوسرا بندہ تو بچ جائے. تو کلوروسکوپ کے اوپر جس کے اوپر سے جو ہے وہ ہم نے ایکس رے کرنا ہے اوپر نیچے جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے, جس کے لیے بھی ہم جو ہے وہ اس کی گیج جو ہے وہ باہر سیٹ کر لیتے ہیں کہ ہم جو ہے مناسب مقدار میں اس کی گیج کو اور اس کی جو ہے وہ ٹرمینالوجی کو جو ہے اگر ہم نے پی اے ویل پستوری انٹیریئر ویل لینا ہے تو چسٹ کا لینا فرض کیا تو ہم مریض کو جو ہے وہ پلیٹ کے اوپر کیا ہے جس کے اوپر ہم نے لینا ہے اس کو جو ہے وہ تقریباً اس کا ڈسٹینس جو ہے رکھ کے اس کے مطابق اس کو جو ہے وہ فریکوینسی دیتے ہیں جس کی وجہ سے جو ہے ہمیں اس کا رزلٹ جو ہے وہ مل جاتا ہے. تو اس کے بعد جو ہے جتنا بھی وہ قریب آتا جائے گا اتنا ہی جو ہے مطلب اس کو نقصان زیادہ ہو جائے گا. جتنا ڈسٹینس جو ہے وہ جو فلیئر دینے والا ہے اس سے زیادہ ہوگا جہاں سے فلور آ رہا ہے مطلب وہ جو جتنا ڈائمیٹر اس کا زیادہ ہوگا جس سے فلور آنا ہے تو وہ اتنا ہی زیادہ جو ہے وہ نقصان کرے گا. اس لیے ہمیں ڈسٹینس سے جو ہے کوشش کرنی چاہیے کہ ڈسٹینس جو ہے وہ فلور کا ڈسٹینس اور جس کے اوپر مریض کا ڈسٹینس جو ہے وہ کم از کم زیادہ سے زیادہ رکھے. اس میں جو ہے کم نہیں ہونا چاہیے بلکہ زیادہ سے زیادہ رکھے تاکہ مریض کو کم از کم جو ہے ریڈیوگرافر کی جو ہے وہ یا ریڈیولوجی کی جو ہے وہ کم از کم جو ہے وہ پڑے مطلب اس کی ریڈیشن جو ہے وہ کم از کم پڑے اور اس کا جو ایکس رے بھی ہو جائے اور اس کو نقصان بھی کم از کم ہو اور کم یا زیادہ ہونے بھی ہو سکتا ہے. تو اس طرح سے جو ہے ہم اس کو جو ہے بڑے احتیاط سے جو ہے کرنا چاہیے. زیادہ سے زیادہ فاصلہ تو ہم جو ہے وہ جب بھی ریڈیشن کرتے ہیں تو اس میں جو ہے سب سے زیادہ جو ہے ہمیں سوچنا پڑتا ہے کہ ایکس رے کروانے والے اور جو ہے کے درمیان اور جو فلور دیتا ہے مطلب اس کا ڈائمیٹر جتنا بھی ہے اس کے درمیان جو بھی ہے اس میں کم از کم فاصلہ جو ہے وہ نہ ہو بلکہ زیادہ سے زیادہ جو ہے فاصلہ ہو تاکہ جو ہے مریض کے اوپر جو ہے ایکسپلور ہونے سے جو ہے وہ اس کی ریڈیشن جو ہے وہ کم از کم مریض کے اوپر پڑے. فرض کیا کہ 5 گنا جو ہے وہ زیادہ فاصلہ جو ہے اگر ہم رکھ لیتے ہیں فرض کے مریض سے مطلب کہ یہ کہ ایک فٹ کا فاصلہ جو ہے یہاں پہ ہم رکھتے ہیں یا اس کو 5 فٹ کر لیں یا 5 کا جو ہے وہ 10 سینٹی میٹر سے جو ہے وہ ہم 4 سینٹی میٹر کر لیتے ہیں ایسے کر لیں تو 4 سینٹی میٹر ہم نے کر لیا تو اس میں کیا ہوگا سورس کا جو ہے وہ فاصلہ جو ہے مریض سے زیادہ ہو جائے گا. تو ہمیں جو ہے وہ کیا کرنا پڑے گا کہ ہمیں جو ہے وہ یہ جو ہے سورس کے یونٹس کو جو ہے تھوڑا سا بڑھا دینا پڑے گا. تو اس کو جو ہے یونٹ سورس جو ہے وہ کہتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے یہ پتہ چل جائے گا کہ ابتدائی طور پر جو ہے وہ کتنے مربع کے اندر جو ہے وہ اسکیئر کے اندر یہ والی جو ہے اس کے اوپر جو ہے ریڈیشن ہوئی ہے
اور ریڈیوگرافر کی تکنیک کے اندر یہ فارمولا استعمال کیا جا سکتا ہے، جس میں جو ہے نیا ایکسپلور ڈیوائڈیڈ بائی پرانا ایکسپلور، یعنی کہ نیو ایکسپلور ڈیوائڈیڈ بائی اولڈ ایکسپلور، اور اس کے بعد جو ہے نیا فاصلہ اسکیلز میں اور پرانا فاصلہ اسکیل کے اندر۔ تو آپ جو ہے وہ نیا فاصلہ جو ہے معلوم کر سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی چیز جو ہے وہ معلوم کر سکتے ہیں، نیا ایکسپلور معلوم کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک مساوات کے ذریعے ہم اس کو جو ہے وہ اس مسئلے کو جو ہے وہ حل کر سکتے ہیں۔ تو اس کو جو ہے آپٹیکل ڈینسٹی کہتے ہیں۔ آپٹیکل ڈینسٹی وہ ہوتی ہے جس میں جو ہے وہ ایکس رے ٹیوب سے جو ہے ایکس رے ٹیوب جہاں سے وہ ریڈیشن خارج ہوگی، اس کو جو ہے مختلف مقدار میں جو ہے وہ خارج کیا جا سکتا ہے۔ تو ہمیں پروٹیکشن کے لیے کیا کرنا چاہیے کہ ہمیں جو ہے یہی فارمولا جو ابھی میں نے بتایا ہے کہ اس میں جو ہے اس میں ڈینسٹی کس کو کہتے ہیں، ماس اوور والیوم کو کہتے ہیں۔ تو اس میں جو ہے وہ اوڈی جو ہے وہ آپٹیکل ڈینسٹی اس کو کہتے ہیں جی۔ تو اس میں جو ہے وہ بیسیکلی طور پر جس چیز سے جو ہے جس سورس سے جس ٹیوب سے ہم نے ایکسپلور دینا ہوتا ہے، ریڈیشن نکل رہی ہوتی ہے، اس کا فاصلہ جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ ماپنا چاہیے، یعنی کہ اس میں جو ہے وہ ریڈیشن کتنی زیادہ جو ہے وہ ہم کم از کم یا زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ پیدا کر سکتے ہیں۔ اس طرح سے ہمیں جو ہے وہ جب بھی اس کا فارمولا جو ہے وہ ہمیں ہوگا تو ہم جو ہے اس کی ڈوز بھی مقرر کر سکتے ہیں، یعنی کہ ڈوز خوراک مقرر کر سکتے ہیں کہ ہم نے کتنی جو ہے اس کو فریکوینسی جو ہے وہ دینی ہے، یعنی کہ اس میں جو ہے ہم اگر ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ ہم نے جو ہے وہ نیا ایکسپلور کتنا ہے، پرانا ایکسپلور کتنا ہے، پرانا فاصلہ جو ہے وہ اسکیل میں کتنا ہے اور نیا فاصلہ اسکیل میں کتنا ہونا چاہیے، تو ہم اس طریقے سے نیا ایکسپلور بھی معلوم کر سکتے ہیں، نیا فاصلہ بھی معلوم کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک فارمولا ہے جس کو اپنا کے جو ہے ہم مریض کو بھی بچا سکتے ہیں اور خود بھی جو ریڈیوگرافر وہ اپنے آپ کو بچانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد شیڈنگ افیکٹ جو ہے، شیڈنگ کا جو ہے وہ بہت زیادہ اثرات جو ہے وہ ہوتے ہیں، جس کے اندر جو ہے سورس اور ریڈیشن کے اوپر جو ہے بہت زیادہ اثرات جو ہے ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ اس میں نے بتایا کہ ہر چیز کو جو ہے وہ ہم اپنی پروٹیکشن کے لیے، مریض کی پروٹیکشن کے لیے، اب دیکھیں نا ہم نے ایکسپلور تو دینا ہے جی چیسٹ کو، باقی جسم کو تو بچائے نا، اس کو وہاں لیڈ شیٹ ڈال دیں۔ ہم یہاں پہ لیڈ شیٹ استعمال ہی نہیں کرتے جی، مریض کو ڈائریکٹ ایکسپلور دیتے جا رہے ہیں اور پرواہ ہی نہیں کر رہے اس کے باقی اعضاء کی کہ ہم اس کو جو ہے تباہ کر رہے ہیں۔ اور خاص طور پہ دانتوں والوں کو تو میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ کسی نے کسی کو لیڈ شیٹ پہنائی ہو، اور کسی کے منہ باقی منہ کا ایکس رے آپ کر رہے ہیں تو ماؤتھ کا ایکس رے کر رہے ہیں یا آپ جو ہے چہرے کا ایکس رے کر رہے ہیں، تو اس میں جو ہے لیڈ باقی جسم کو لیڈ شیٹ پہنا دیں تو وہ جو ہے کوئی بھی نہیں اس بات کا احتیاط کرتا، اور اس مشین کے اندر جو ہے، اور اس میں جو ہے 50 جو ہے وہ میگا واٹس کی مشین ہمیں جو ہے 500 میگا واٹس کی مشین اتنی زیادہ ڈاکٹر سومرو صاحب نے ہمیں خرید کی دی ہوئی ہے ہمارے ہاسپٹل کے اندر، 500 میگا واٹس اتنی زیادہ بڑی جو ہے مشینیں ہمارے پاس موجود ہے، جس کو جو ہے وہ چلانے والے جو ہے وہ نااہل اور جاہل ہے۔ میں تو ان کو نااہل اور جاہل ہی کہوں گا، جن کو ایکسپلور کا نہیں پتا کتنا دینا ہے اور کیسے دینا ہے، نہ ہی وہ لیڈ شیٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ اٹامک انرجی والے بار بار آتے ہیں ہمارے ہاسپٹل میں اور بار بار تنقید کرتے ہیں بھئی ایسے نہ کرو ایسے نہ کرو، لیکن یہ ان کے جو ہے وہ سروں پر دھوم نہیں نکلتی اور یہ جو ہے وہ لیڈ شیٹ کا استعمال بالکل نہیں کرتے۔ تو کیا کرنا چاہیے، جو ہے مریض کے اوپر لیڈ شیٹ استعمال کرنی چاہیے، ہمیں بھی جو ہے وہ لیڈ شیٹ کو جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیے، اور اس کی انٹینسٹی کو کم کرنے کے لیے ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے۔ اس کے خطرناک اثرات جو ہے جتنے بھی ہوتے ہیں وہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا یہ کتنے زیادہ خطرناک ہیں۔ تو اس کی انٹینسٹی کو کم کرنے کے لیے بہت زیادہ ایسی چیزیں ہیں جیسے کہ لیڈ کی شیٹ ہے، اور اسی طریقہ سے ہمیں جو ہے لیڈ کی شیٹ کے علاوہ بھی ہمیں جو ہے اس کی انٹینسٹی کو کم کرنے کے لیے ہمارے پاس اور بھی طریقے ہیں، جس میں ہم جو ہے یہ مختلف تہیں جو ہے اس کے اوپر بنا کے، جیسے ریت کی تہ آپ بنا کے اس کے اوپر لگا دیتے ہیں، 2 بوریاں آپ لے لیں، اس کو جو ہے اس کو مریض کو جس کو جہاں پہ ایکسپلور کرنا ہے اس کے آگے لگا دیں، ایکسپلور تو پورا جائے گا وہاں پہ، تو آپ اس کو 2 بوریاں لگا دیں، 2 لیئر بن جائے گی، اس کو ہاف جو ہے وہ والیوم لیئر کہتے ہیں جی، ٹھیک ہے جی۔ تو اس میں جو ہے ہاف جو ہے وہ والیوم لیئر جو ہے وہ بن جائے گی، یعنی کہ اس میں تہ ہم بنا لیتے ہیں 1 2 3 4 5 6 تہیں ہم بنا لیں اس کی پروٹیکشن کے لیے، مریض کی پروٹیکشن کے لیے۔
اپنی پروڈکشن کے لیے آپ جو لیڈ شیٹ بھی اپنائیں اور ساتھ جو ہے شیشے کا شیٹ بھی جو ہے وہ آگے آپ نے رکھ لیں تاکہ جو ہے وہ آپ پر بھی جو ہے وہ ریڈیوگرافر کی جو ہے وہ ریڈیالوجی کی جو ریڈیشن کی تہیں جو ریڈیشن کی شعاعیں جو ہے وہ آپ تک بھی نہ پہنچے. یہ بہت خطرناک لہریں ہیں, ان سے بچنا جو ہے بہت ضروری ہے. میں نے دیکھا ہے بہت زیادہ ٹیومر میں نے دیکھے ہیں اور ایسے ایسے خطرناک ٹیومر دیکھے ہیں کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا جو ریڈیشن کی وجہ سے ہوتے ہیں. تو میری پریکٹس کے اندر بہت زیادہ ٹیومر آئے ہیں. تو اسی طریقے سے جو ہے ٹینتھ لیئر جو ہے وہ ٹینتھ جو ہے وہ والی لیئر جو ہے یہ بہت ہی اہم ہے. تو ہم جو ٹی بی ایل جو ہے یہ ہم اگر اپنا لیں, اس میں کیا ہوتا ہے کہ مختلف چیزیں مختلف اس میں ہوتی ہیں کہ شیشہ ہوتا ہے, اس کے بعد جو ہے جو ہے وہ ٹکڑے ہوتے ہیں اس کے اپنا ریت کے ذرات ہوتے ہیں, مٹی کے ذرات ہوتے ہیں, اور یہ 3-4 لیریں بنا کے کپڑے کے اندر پیک کر کے اس کو آگے رکھ دیا جاتا ہے مریض کے آگے. اس میں جو ہے وہ ریت بھی ہوتی ہے اور اسی طریقے سے مریض کے آگے رکھ دیتے ہیں تاکہ وہ ایکسپلور جو ہے وہ کم از کم ایکسپلور تو پڑے, شیڈنگ افیکٹ اس کا کم از کم ہو جائے. اس میں جو ہے وہ باقی جگہوں پہ تو شیڈنگ نہ ہو. ایک جگہ پہ آپ نے ایکس رے کرنا ہے تو ٹھیک ہے, وہاں پہ تو اس کو ہم ننگا رکھیں گے, باقی جسم کو تو بچائیں, وہ خدا کا خوف کریں. تو کوئی بھی جو ہے وہ پروٹیکشن کی لیئر کوئی استعمال نہیں کرتا. تو ٹی وی لیئر جو ہے وہ بالکل استعمال نہیں کرتے. تو اس طریقے سے جو ہے یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے جو ہے پیرامیڈیکل اسٹاف کے اندر بھی بہت زیادہ مسائل پیدا ہونے کے خطرے ہوتے ہیں. جیسے کہ اس میں جو ہے وہ سیمنٹ, ریت, شیشہ اور اس قسم کے جو ہے کنکریٹ اور لیڈ وغیرہ, لیڈ بھی اس کے اندر آپ ڈال سکتے ہیں اور یہ دیواروں کے اندر خاص طور پہ چنا جاتا ہے. یعنی کہ میرے ساتھ میرے کمرے کے ساتھ جو ہے ایکسیڈنٹ اپارٹمنٹ تھا تو وہاں سے جو ہے میرے کمرے کے اندر لہریں آنے کے چانسز ہوتے ہیں جب تک آپ جو ہے وہ اس کی موٹی دیوار نہیں کرتے. مطلب اس میں جو ہے پہلے آپ اینٹوں کی دیوار کریں, اس کے اندر آپ بجری, ریت اور پھر جو ہے وہ ریڈیشن سے آپ جو ہے وہ شیڈنگ افیکٹ سے بچ سکتے ہیں, ساتھ والے مسائل بھی بچ سکتے ہیں. ورنہ ان کے افیکٹ اتنے زیادہ ہوں گے کہ آپ کو اس وقت نظر نہیں آئیں گے, بعد میں جائیں گے شروع ہو جائیں گے. تو انتہائی نگہداشت میں جو ہے وہ ایسا کیا جاتا ہے. ٹی بی ایل جو ہے یعنی کہ ٹینتھ والیوم لیئر جو ہے ریڈیشن کو جذب کر لیتی ہے, جس کی وجہ سے جو ہے اس میں جو ہے بہت زیادہ کم چانسز ہوتے ہیں. یعنی کہ اوریجنل سے جو ہے وہ انٹینسٹی سے جو ہے وہ کم جو ہے وہ 10 گنا کم جو ہے وہ چانسز ہو جاتے ہیں اس کی جو ہے سائڈ افیکٹ کے. میرے ٹوٹل ڈسٹینس جو ہے جو اس کی انٹینسٹی کہتے ہیں, جو اس کی طاقت ہے, جو اس کے میں قوت ہے ریڈیشن میں, تو وہ جو ہے اس کو ہم کم کر دیتے ہیں, اس کے سائڈنگ افیکٹ کو کم کر دیتے ہیں. باقی جسم کو پروٹیکٹ کر لیتے ہیں. چلے اگر منہ کا ایکس رے کروانا ہے تو منہ کو چلو ننگا کر لے, باقی سر کو تو بچا لے. جس کے اندر برین ہے خدا کا خوف کرے. خاص طور پہ دانتوں والے ایکس رے میں مجھے بہت دکھ ہوتا ہے کہ وہ انتہائی زیادہ جو ہے وہ اس طریقے سے ریڈیشن وہ تاجہ ماجہ ہی لگا دیتے ہیں کہ تاجہ آج کرے گا, کل ماجہ کرے گا اور پھر شاجہ کرے گا. تو مطلب اس طرح سے تاجے ماجے اور شاجے کی ڈیوٹی جو ہے یہ منہ کے اوپر لگاتے ہیں. سلوری گلینڈ کا, ایسوفیگس کا اور یہ زبان کا اور یہ ساری چیزوں کا جو ہے مینڈیبل بون کا بیڑا گرک کر دیتے ہیں, سوائے 7 دانتوں کا بھی. تو خدا کا خوف کرے, برین کا بھی بیڑا کر یہی لوگ کر رہے ہیں. جو دانتوں کے ایکس رے کرتے وہ نہیں بچاتے اس کو, ان کو پتہ ہی نہیں کہ برین کو کیسے ہم نے بچانا ہے. ایسے وہ ویو مارتے ہیں اور خاص طور پہ دانتوں والے میں نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ خطرناک ہے. تو وہ چھاتے ماتے اور جو ان کا کام نہیں ہے بلکہ ایک بہترین قسم کے ریڈیالوجسٹ کا کام ہے. اتنی بڑی مشین آپ کو دے دی گئی ہے اور آپ چھاتے مادے کو لے کے جو ہے اس کو جو ہے وہ ایکس رے کے لیے دے دیتے ہیں. چھاتا مادہ ایکس رے کر کے اس کو جو ہے آپ کو دے رہا ہے. تو ریڈیشن کا وقت کم از کم جو ہے وہ مہیا کیا جائے اور اسی طریقے سے جس پر جو ہے وہ ریڈیشن ڈالی جائے اس آدمی اور جس میں سورس کا زیادہ سے زیادہ جو ہے فاصلہ رکھا جائے اور ریڈیو ایکٹیو سورس کے اندر جس میں جو ہے وہ ایکسپلور ہو اس کو زیادہ سے زیادہ جو ہے فاصلے پر رکھا جائے اور اس کے جو ہے شیڈنگ افیکٹ کو جو ہے وہ سے ہمیشہ جو ہے بچایا جائے. یہ آج کا خاص جو ہے پیغام تھا. اور شادی مادے کو جو ہے وہ کسی کو بھی جو ہے وہ ایسی مشین کے پاس بھی نہ دی جائے جو کہ انتہائی زیادہ نقصان دہ ہوتی ہے
اور ہمارے لیے جو ہے وہ باعث سے جو ہے مریض کے لیے بھی، ٹیکنالوجسٹ کے لیے بھی، اور ایک بدنامی کا باعث ہوتی ہے، اور ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے لیے جو ہے وہ ایک بدنامی کا باعث ہے۔ اس لیے ہمیں چھاجے ماجے سے جو ہے وہ نجات دلا کے جو ہے ڈاکٹر امتیاز صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اچھے ریڈیوگرافر جو ہے وہ پیدا کرتے ہیں، ہمارے جو ہے وہ ہاسپٹل کے اندر ان کو اپلائی کروائے، اور جس میں جو ہے یہ تاکہ مریض جو ہے وہ بھی بچ سکے، ٹیکنالوجسٹ بھی بچ سکے اس ریڈیشن سے، اور ہم خود بھی بچ سکیں، اور ہمارے عوام کا بھلا ہو۔ تو جو دوسروں کا بھلا کرتا ہے اللہ اس کا بھلا کرتا ہے۔ تو مجھے جو ہے بڑی خوشی ہے ڈاکٹر امتیاز صاحب سے، اور مدینہ یونیورسٹی کے اندر جو ہے یہ ڈپارٹمنٹ سٹارٹ ہونے سے ریڈیولوجی کا، اور ہمارے ایف ایس سی میں بھی ریڈیوگرافر جو ہے وہ کلینک کیئر میں بھی سٹارٹ ہو چکی ہے، اور اسی طریقے سے بہت زیادہ اور جگہوں پہ وہاں پہ ایف ایس سی بیس پہ ہے، اور یہاں پہ گریجویشن بیس پہ ہے یونیورسٹی میں۔ تو انتہائی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے جو ہے وہ آنے والے بچوں نے اس پر اسٹیپ لیا ہے۔ تو یہ اگر یہی اسٹیپ جو ہے وہ جاری رکھا تو انشاءاللہ جو آنے والے وقتوں میں جو ہے وہ بہت کم کینسر کے چانسز ہوں گے، اور ہم جو ہے خاص طور پہ جو ہے مینٹل ریٹارڈیشن سے بچ جائیں گے۔ ہمارے پانچ بچے جو پیدا ہو رہے ہیں ان سے ہم بچ جائیں گے۔ ساری زندگی کا روگ ہے، آپ اندازہ کر رہے ہیں کہ جب ایک ریڈیوگرافر جو ہے ایکسپلور دیتا ہے تو وہ ساری زندگی کا اس کو مینٹل ٹارچر دے کے اس کو جو ہے وہ ساری زندگی کے لیے اپاہج کر دیتا ہے۔ میں نے بہت زیادہ مینٹل ریٹارڈیشن دیکھی ہے۔ تو اس لیے جو ہے خدا کا خوف کریں اور اللہ سے ڈرے، اور اللہ سے ڈرتے ہوئے جو ہے وہ ساجے ماجے اور تاجے کو جو ہے کسی مشین پر نہ لگائیں۔ کسی اچھے ریڈیوگرافر کو جو سمجھتا ہو اس کو مشین پہ لگائیں، اور جو جانتا ہو کہ کتنی ریڈیشن دینی ہے۔ یہ بہت ہی باہر کے ملکوں میں اس کا بہت زیادہ خیال رکھا جاتا ہے، کوئی ساجا ماجا تاجا جو ہے ٹیکنیشین نہیں ہے، اور یہاں پہ ہر بندہ جو ہے وہ ٹیکنیشین بن جاتا ہے۔ تو خدا کا خوف کریں۔ میرے ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ یہ اس موضوع پہ جو ہے ضرور جو ہے وہ غور کیا جائے۔ تو کل ہم انشاءاللہ جو ہے آج بھی تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں حاجی حکیم محمد ابراہیم صاحب کی۔ بہت زبردست حکیم ہے جی، لکھنؤ کے رہنے والے ہیں جی، بہت پیارے حکیم ہیں جی، اور ان کے بڑے کارنامے ہیں۔ خاص طور پہ ان کا ایک کارنامہ یہ نواب کے، اس وقت نواب ہوا کرتے تھے، تو یہ نواب طلب علی خان کے جو ہے معالجے خاص تھے، تو ان کے ساتھ انہوں نے حج بھی کیا، اس لیے ان کو حاجی بھی کہتے ہیں۔ ان کے آپ میں دست شفا بہت زیادہ تھی، اور نماز بہت بہترین قسم کے نماز تھے، اور لکھنؤ کے رہنے والے تھے۔ تو ایک دفعہ جو ہے وہ اس وقت نوابوں کے محل ہوا کرتے تھے، تو نوابوں کے محل کے اندر جو ہے کسی رانی کو جو ہے درد ذیل ہو گئی۔ درد ذیل سمجھتے ہیں میرے دوست جو ہے وہ جس میں جو ہے جب بچہ پیدا ہونا ہو اس وقت جو ہے اس درد کو جو ہے درد ذیل کہتے ہیں۔ تو اس کو جو ہے بڑے شدید درد ہوئی، تو حکیم صاحب نے اس کی جو ہے شاہی طبیبوں نے کوشش کی کہ اس درد سے جو اس کو نجات دلائی جائے، لیکن جو ہے حکیم صاحب کو بلایا گیا، انہوں نے آ کے جو ہے وہ تدبیر کی، تو ان کی نبض دیکھی پہلے مریضہ کی، تو اس کے بعد تدبیر کی، تدبیر کرنے کے بعد جو ہے اس کی جو ہے وہ درد بھی ختم ہو گئی، اور اس کو جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ ایک تھال میں یا پلیٹ کے اندر جو ہے وہ بڑا تھال ہوتا ہے نا، اس کے اندر جو ہے جو بھی جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ کاذب حمل ہے، مطلب کہ ٹاپک پریگنینسی ہے۔ ٹاپک پریگنینسی میرے دوست سمجھتے ہیں وہ اصل میں کاذب نالی کے اندر ہوتی ہے، یا کہ جو ہے فلوپین ٹیوب جس کو کہتے ہیں اس کے اندر ہوتا ہے، اصل عمل نہیں تھا۔ تو اس کو جو ہے وہ دوسرے جو ہے وہ حکمانی جو شاہی طبیب تھے انہوں نے مذاق اڑایا کہ اس کو کیسے پتہ چل گیا یہ کاذب عمل ہے، تو یہ تو تمہارے پورے دنوں کے اوپر ہو رہا ہے، اور بالکل صحیح سلامت جو ہے وہ عمل خارج ہو رہا ہے، اور کاذب عمل تو دوسرے تیسرے مہینے جو ہے وہ ابارشن ہو جاتی ہے۔ تو حکیم صاحب نے کہا نہیں، اللہ تعالیٰ کی یہ کرم ہے کہ اس وقت سے جو ہے اس وقت الٹرا ساؤنڈ نہیں تھی، ایکس رے بھی نہیں تھا، اندازہ کر لیں۔ میں اس لیے آج تھوڑا سا جو ہے الٹرا ساؤنڈ ایکس رے کے بغیر حکیم صاحب نے جو ہے نبض پہ ہاتھ رکھ کے بتایا کاذب عمل ہے، اور اتنے دنوں میں اتنی دیر بعد جو ہے اس کو میں انہوں نے دوائی دی، اور اس وقت ارگوٹا بھی جو ہے ارگٹ جو ہے وہ بھی سٹارٹ ہی تھے، اس کے جو ہے انہوں نے جو ہے وہ اس کی یہ بوندی ہوتی ہے جو گندم کے اندر ہوتی ہے،
तो वो उसको ला के जो है उस वक्त जो है, अभी तो इसको बैन कर दिया गया है, तो उसको जो है ला के दिया गया कैप्सूल में मार के, 2 कैप्सूल ही खिलाए तो अमल फारग हो गया। तो वो जब बाहर आया बच्चा तो देखा तो वाकई जो है वो काजल मोहम्मद था। तो वो एक जो है गोश्त का लोथड़ा था। तो वो देख के जो है वो बाकी तबीब हैरान रह गए। उस वक्त जो है वो एक्सरे नहीं था। तो हकीम साहब के बाकी कारनामे हम जो है वो कल जानेंगे। तो इसी तरीके से एक जो है हमारे यहाँ पे वेबिनार हो रहा है लाहौर के अंदर। ये हमारे एक हकीम है, हकीम सज्जाद जख्मी साहब करवा रहे हैं। तो इसका मौजू है असल में तिब्बे यूनानी में दर्द का इलाज। इसका मौजू है तिब्बे यूनानी में दर्द का इलाज। तो मेरा परसों का जो लेक्चर होगा वो इसी मौजू पे होगा इंशाल्लाह। कल हम हकीम साहब की जो है वो जान को जो है वो जानेंगे, मजीद इनके कारनामों को पढ़ेंगे और देखेंगे हकीम हाजी मोहम्मद इब्राहिम साहब का। और उसके बाद अगले दिन जो है जुमा के दिन हमारा जो लेक्चर होगा तिब्बे यूनानी में दर्द का इलाज, इसके बारे में जो है वो लेक्चर होगा। तो मुझे उम्मीद है कि हमारे दोस्त जो है वो सज्जाद जख्मी साहब जो है वो मुझे पर्सनल भी जानते हैं और तिबिया कॉलेज के प्रिंसिपल भी हैं और बहुत ही नाइस आदमी है। तो वो मेरे इस लेक्चर को जो मैं परसों दूंगा उसको अपने जो है सेमिनार में जरूर शामिल करेंगे। उसकी वजह यह है कि मेरे पास जो है कोई मुतबादल नहीं है मेरे हॉस्पिटल के अंदर, तो इसलिए मैं जो है वहाँ पे लाहौर जाके लेक्चर नहीं दे सकता। तो यूट्यूब के ऊपर जो है मेरे सज्जाद जख्मी साहब जो हकीम साहब जो है वो डॉक्टर मोहम्मद अकरम को जो है सब्सक्राइब करके या वहाँ से जो है मेरा लेक्चर जो है ये ऑडियंस को जो है ये सुना सकते हैं। तो अगर मेरी किस्मत हो तो मुझे भी सर्टिफिकेट मिल जाएगा तो मैं बहुत मशहूर होऊंगा डॉक्टर साहब का और हकीम सज्जाद जख्मी साहब का कि वो मुझे भी जो है इसमें शामिल होने का मौका देंगे। मैं डिपार्टमेंट बंद नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास मेरे मुतबादल नहीं है। इंशाल्लाह चंद दिनों बाद मेरे जो है वो असिस्टेंट आ जाएंगे तो फिर मैं इंशाल्लाह जो है किसी इस तरह की एक्टिविटीज में जो है वो पर्सनली तौर पे हिस्सा लूंगा। इसलिए मैं जो है माजरत पाऊँ कि मैं शामिल नहीं हो सकूंगा और मेरा जो है ये लेक्चर जो है जरूर आप शामिल कर लें तो मैं आपका बहुत मशहूर हूँ और डॉक्टर साहब का बहुत मशहूर हूँ। तो जो दोस्त इसमें शिरकत करना चाहते हैं तो वो जो है ये जाके लाहौर के अंदर जो है इसमें बड़ा अच्छा टॉपिक है और इसमें जो है दर्द कैसे होता है, क्यों होता है, दर्द नजर आता है कि नहीं आता, ये तो मैं बार बार पूछ सकता हूँ आपसे। तो दर्द नजर आता है कि नहीं आता है, तो अभी दर्द की बात हमने दर्द ज़ैक की बात की तो ये भी हम दूर कर सकते हैं तिब्बे यूनानी के अंदर। हमारे हुक्मा ने इसको ठीक किया दर्द ज़ैक को। तो जितनी भी दर्दें हैं हम उसको दूर कर सकते हैं तिब्बे यूनानी के अंदर। हमारे पास बहुत से फार्मूले ऐसे हैं जिसको चंद सेकंड के अंदर हम तिब्बे यूनानी के अंदर जो है दर्द को दूर कर सकते हैं। दर्द हमें नजर नहीं आता लेकिन हम उसको जो है वो दूर कर लेते हैं। तो बहुत शुक्रिया। सर दर्द से लेके जो है पाँव के दर्द तक जो है वो हम जो है इंशाल्लाह परसों के लेक्चर में जो है जानेंगे क्यों होता है, कैसे होता है, कब होता है और इसको हम कैसे तिब्बे यूनानी के अंदर दूर कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया मेरे दोस्तों का, मेरे भाइयों का और खास तौर पर डॉक्टर मोहम्मद अकरम साहब।